मोहतरम ख़वातीन हज़रात अस्सलाम वालेकुम। आज हम पढ़ेंगे ब्रेस्ट ट्रैक क्राइसिस 1986 से 87 तक। हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी ये मेहनत पसंद आती होगी। चैनल पर बार बार आने के लिए और वीडियोस देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। हमने दुनिया को मुख्तलिफ़ हिस्सों में तकसीम किया कि इसको अच्छे तरीके से पढ़ सकें। इसी दुनिया में मौजूद मुल्क पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी की तारीख हम आपको पढ़ा रहे हैं। इंडिया और पाकिस्तान दोनों 1947 में आज़ाद हुए। 1947 में दोनों आज़ाद हुए और तब से लेकर आज तक दोनों के दरमियान एतमाद का यानी ट्रस्ट का रिश्ता ना बन सका। दोनों ने कभी भी एक दूसरे के ऊपर एतमाद नहीं किया। हज़ारों जानों के नुकसान इस बात का सबूत हैं कि दोनों मुल्कों के दरमियान एक दुश्मनी पाई जाती है। मसला कश्मीर, 1965 की जंग, 1971 की जंग इस बात का सबूत है कि दोनों मुल्कों के दरमियान कभी एतमाद अच्छे से बहाल नहीं हो सका। इसी तरह 1986 से 1987 तक हिंदुस्तान के इलाके राजस्थान में इंडियन आर्मी ने पाकिस्तान इंडिया बॉर्डर के करीब वाले इलाके में जंगी मशकें यानी मिलिट्री एक्सरसाइजेस की और इस अमल को एक्शन को ऑपरेशन ब्रेस्ट ट्रैक कहा गया। तो ब्रेस्ट ट्रैक इंडियन मिलिट्री की एक्सरसाइज का कोड नेम था। ये भारतीय जनरल सुंदर जी का आइडिया था और ये जंगी मशकें यानी मिलिट्री एक्सरसाइजेस इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर के करीब राजस्थान के इलाके में की गई थी। 2,50,000 सिपाहियों ने असलह के साथ यानी वेपन्स के साथ एक्सरसाइजेस की थी, जिनमें जो एमिनेशंस हैं और बाकी जो मिलिट्री इक्विपमेंट्स हैं वो तमाम शामिल थे। असल में इंडिया में सिख जो हजरात अपने मुल्क के लिए जद्दोजहद कर रहे थे और वो इस जद्दोजहद कोशिश को खालिस्तान मूवमेंट कहते हैं। तो और इंडिया भी इसे यही नाम देता है, खालिस्तान मूवमेंट। तो उन दिनों ये मसला बहुत बड़ा था और इंडिया को लगता था कि ये सब पाकिस्तान करवा रहा है, तो पाकिस्तान को सबक सिखाने की ज़रूरत है। तो इस मकसद के लिए ये मशकें एक्सरसाइजेस की जा रही थीं और इसकी जो बड़ी वजह थी वो सियासी थी। भारतीय वज़ीर आज़म इंदिरा गांधी 31 अक्टूबर 1984 को यानी 31 अक्टूबर 1984 को 2 सिख बॉडीगार्ड्स के हाथों मारी गईं, जिसके बाद इंदिरा गांधी के बेटे राजीव गांधी हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म बने और वो 1984 में सिर्फ 40 साल की उम्र में इंडिया के यंगेस्ट वज़ीर आज़म बने। तो अपनी वालदा की मौत के गम, दुख और अजियत की वजह से मालूम होता है कि राजीव गांधी जज्बाती थे और खालिस्तान मूवमेंट का बदला वो पाकिस्तान से लेना चाहते थे। पाकिस्तान उन दिनों अफ़गानिस्तान में अमेरिका बहादुर और सऊदी अरेबिया की मदद से जहाद कर रहा था, लेकिन ख़तरा महसूस होते ही आर्मी को मुनासिब तादाद में हिंदुस्तान बॉर्डर पर लाया गया। पाकिस्तान को ख़तरा था कि जज्बाती राजीव गांधी अपने जज्बाती नफ्सियाती मसाइल की वजह से पाकिस्तान पर हमला करवा देंगे और इसी हमले की जो तैयारी है वो ब्रेस्ट ट्रैक ऑपरेशन है। ऑपरेशन ब्रेस्ट ट्रैक इसी हमले की तैयारी का नाम है। तो लेकिन पाकिस्तान ने न्यूक्लियर बम की धमकी भी दी थी। असल में धमकी बड़ी थी जबकि तैयारी कम थी। मिसाइल टेक्नोलॉजी में थोड़ी कमी बाकी थी, यानी कि मिसाइल के ज़रिए ही बम जाएगा ना, ऐसे तो नहीं ना कि आपने जाके रख देना, तो मिसाइल में उसको लॉन्च करना होता है। तो मिसाइल टेक्नोलॉजी पर अभी काफ़ी काम होना बाकी था, लेकिन हमने बम बना लिया था। मगर अभी इतनी सलाहियत नहीं थी कि मुंह तोड़ जवाब दे सकें। हाँ, इतनी सलाहियत थी कि बम मार सकें और कोई सिस्टमेटिक तरीके से हम ये कर भी देते। लेकिन जो आज हमारे पास कैपेबिलिटीज़ हैं, एबिलिटीज़ हैं, सलाहियतें हैं और टेक्नोलॉजी है, वो उस वक्त इतनी ज़्यादा नहीं थी। लेकिन ये न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी होने की वजह से हमें बहुत ज़्यादा मदद मिली थी और इंडिया बाज आ गया था।
تو امریکہ نے مدد کی تھی. ہم امریکہ بہادر کے اتحادی تھے, امریکہ بہادر کے سرمایہ دارانہ نظام یعنی کہ کیپٹلزم کا حصہ تھے. امریکہ بہادر کے ساتھ ہم افغانستان میں مل کر جہاد کر رہے تھے. تو امریکہ بہادر پاکستان کی مدد کے لیے موجود تھا کہ وہ انڈیا سے پاکستان کو بچا سکتا تھا. اور 1971 کی جنگ میں بھی امریکہ نے پاکستان کی مدد کی تھی, جس کی وجہ سے بنگلہ دیش آزاد ہونے کے باوجود, ہمارے 90,000 جنگی قیدی بننے کے باوجود انڈیا پاکستان میں 1 انچ پر بھی قبضہ نہیں کر سکا تھا. اور دوسری دفعہ امریکہ بہادر اپنے پورے جو ویسٹ کی سپورٹ تھی اس کے ساتھ پاکستان کی اتنی مدد کر دی کہ یہ مسئلہ کسی نہ کسی طریقے سے حل ہو سکے اور انڈیا ٹیبل ٹاک پر آنے کے لیے تیار ہو جائے. تو جو ہمارے نیوکلیر ویپنز ہیں ان کو اس سے بہت زیادہ موٹیویشن ملی. ہم نے دیکھا کہ یہ انڈیا اگر آج ہمارے ساتھ ایسا کر رہا ہے کہ ہم نے تو ایک کام کیا ہی نہیں ہے اور پھر بھی ہمارے ساتھ ایسا کر رہا ہے کہ بغیر کسی ثبوت کے ہم پہ حملہ کر رہا ہے, تو یہ کل کو بھی ایسا کرے گا, پرسوں کو بھی ایسا کرے گا. جب اس کو موقع ملے گا یہ تب ایسا ہی کرے گا. تو میزائل ٹیکنالوجی ہونی بہت ہی زیادہ ضروری ہے. تو ایک طرح کی ویپن ریس سٹارٹ ہوگی ساؤتھ ایشیا کے اندر. ادھر انڈیا جو ہے وہ بہادری کے ساتھ نیوکلیر ویپنز بنا رہا ہے, ادھر پاکستان بہادری کے ساتھ نیوکلیر ویپنز بنا رہا ہے. اور لیکن اصل میں دیکھا جائے تو جو بریسٹ ٹیک آپریشن ہے وہ خالستان مومنٹ کی وجہ سے موٹیویٹڈ آپریشن تھا, اور یہ انڈیا کی حد دھرمی تھی اور اندرونی مسائل تھے جس کا وہ بدلہ پاکستان سے لینا چاہ رہا تھا. تو نیوکلیر ویپنز کی ایک ریس سٹارٹ ہو چکی تھی اور پاکستان نے دیکھا تھا کہ سیکیورٹی تو بہت فرجائل ہے ساؤتھ ایشیا کی. یہ جو انڈیا ہے یہ جو اپنے آپ کو بڑا بدمست ہاتھی سمجھتا ہے کہ اس کو لگتا ہے کہ یہ پاکستان کو رون دے گا یا کچھ بھی ایسی حرکت کر دے گا, تو ایسا تو نہیں ہونے والا, کیونکہ اب ہم نیوکلیر ویپنز بنائیں گے اور اگر یہاں پر حملہ کریں گے تو ہم نے وہ شب برات کے لیے تو رکھے نہیں ہوئے. اور اگر ہماری ساری ملٹری ٹیکنالوجی ایکوپمنٹس جوان کام آ جائیں گے تو ہمارے پاس آخری آپشن موجود ہے کہ اپنی جان مال عزت لوگوں کی حفاظت کے لیے ہم نیوکلیر ویپنز لازمی طور پر چلائیں گے. اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ بھئی چچا پھر ہم بھی چلائیں گے, تو بات سنو چچا, تم چلاؤ تو پھر ہم بھی چلائیں گے, اگر ہم نہیں بچے تو تم بھی نہیں بچو گے. تو یہ جو تھریٹ ہوتا ہے یہ بہت ساری بڑی جنگوں کو روک لیتا ہے. اس کے علاوہ صدر ضیاء الحق صاحب نے کرکٹ ڈپلومیسی کی تھی, اور جب وہ میچ دیکھنے انڈیا گئے تھے تو راجیو گاندھی کے کان میں بڑا آہستہ سے کہا تھا کہ محترم ہمارے پاس نیوکلیر ویپن ہے, اگر آپ نے کچھ آگے پیچھے دائیں بائیں ہلنے کی کوشش کی اور اگر ہم آپ کا مقابلہ نہ کر سکے اور آپ کو زوم ہے کہ آپ کے پاس ہمارے سے 3 گنا 4 گنا 6 گنا بڑی آرمی ہے, تو یاد رکھیے گا جب ہماری آرمی کام آ جائے گی, ہمارے پاس سارے ریسورسز ختم ہو جائیں گے, تب ہم اپنا نیوکلیر ویپن آپ کے اوپر چلائیں گے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہم ایسے ہی ہار مان لیں گے تو ایسا نہیں ہو سکتا. تو راجیو گاندھی کے جذباتی نفسیاتی مسائل کو کافی حد تک آرام آ گیا تھا, اور اس کے بعد کرکٹ ڈپلومیسی کے بعد کوئی انٹرنیشنل وار نہیں ہوئی, اور انٹرنیشنل پریشر بھی تھا کیونکہ ہم امریکہ بہادر کے اتحادی تھے. پاکستان اور انڈیا کے مسائل کے درمیان جو اصل مسئلہ ہے وہ کشمیر ہے. اس کے علاوہ جو بریسٹ ٹیک آپریشن تھا یا بریسٹ ٹیک کرائسس تھا اس کا سب سے بڑا جو مسئلہ تھا وجہ تھی وہ خالستان مومنٹ تھی. خالستان مومنٹ کی وجہ سے اندرا گاندھی کی ڈیتھ تھی, جس کی وجہ سے اس طرح کے مسئلے مسائل ہمیں دیکھنے کو ملے. ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ محنت پسند آتی ہوگی, اور چینل پر بار بار آنے کے لیے اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ. ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہمارے لیکچرز مدد فراہم کرتے ہوں گے. اللہ حافظ.